यमहकु मिटाता है, अल्लाह अर्रिबा सूद को, व युरबी और वो बढ़ाता है, सदक़ात सदक़ात को, वल्लाहु और अल्लाह ला युहिब्बु नहीं वो पसंद करता, कुल्ला हर कफ़ार सख्त नाशुक्र असीम बहुत गुनाहगार। अल्लाह ताला सूद को मिटाता है और सदकात को बढ़ाता है, और अल्लाह किसी नाशुक्र गुनाहगार को पसंद नहीं करता। तो आपके सामने जो जी ये यम हकू है, मीम हा कौफ से है मिटाने के लिए, वो मिटाता है या वो घटाता है, ठीक है, घटा देता है। उसके बाद युरबी रौबा, और उसे ज्यादा करने से, बढ़ाने से, ठीक है। अब यहाँ पर सूद और सदका दोनों के हवाले से जो चीज है ना वो एक्सप्लेन की गई है। अल्लाह ताला सूद का जो है ना वो मुठ मार देता है जैसे, और सदका की अल्लाह ताला जो है वो नशोनुमा करता है। अल्लाह किसी नाशुक्र बदबर जो इंसान को पसंद नहीं करता। तो सूद का मुठ मार देना जो है वो कैसी चीज में आता है कि अल्लाह ताला सूद को मिटा देता है, यम हकू मिटा देने से, ठीक है। और इसमें ये बेसिकली क्या है कि सूद बज़ाहिर कितना ही ज्यादा हो जाए, लेकिन इसका आखिरी जो अंजाम है ना वो किल्लत और कमी है। और मुस्नद अहमद में रिवायत है, यानी होता क्या है कि कोई सूद लेता रहता है, लेकिन आखिरकार उसका नतीजा नुकसान की शक्ल में या बैंकरप्सी की शक्ल में सामने आता है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया, और अल्लाह ने भी आयत में फरमा दिया कि अल्लाह ताला इसको मिटा देगा। कभी बरकत सूद के पैसे में नहीं पड़ती, क्योंकि सूद जो है ना एक्सप्लॉइट करने के लिए है। तो सूद बेसिकली है क्या कि जब आपने किसी को कर्जा दिया 20 रुपए, उसके बाद आपने उसे वसूल तो किया सपोज 2 साल बाद, लेकिन आपने लिए उसे 50 रुपए या 40 रुपए, तो ये तो है तो सूद ना, किसी को एक्सप्लॉइट करने वाली बात है ना। कि आपने लिए तो उससे 20 रुपए थे, ठीक है, उसने आपसे 20 रुपए लिए थे कर्जा, और जब वो आपको वापस दे रहा है तो आप उसे 40 ले रहे हैं। तो ये चीज अल्लाह ताला को बहुत ही ज्यादा नापसंद है, इससे एक्सप्लॉइटेशन होती है गरीबों की। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो हलाल माल से सदका करेगा, अल्लाह उसके पाक सदके को दाएं हाथ में लेगा, फिर उसको बढ़ाता चला जाएगा। और इसे बुखारी ने फिर रिवायत भी किया है। तो यही हमें पता चलता है कि जैसे अल्लाह ताला जो फरमा रहे हैं ना कि मैं सदको जो सदके हैं जो भी इंसान देते हैं सदकात को, अल्लाह ताला नशोनुमा देता है। तो नशोनुमा देने से मुराद यही है ना कि अल्लाह ताला इसको बढ़ाता है, इसमें बढ़ोतरी होती है, इसकी ग्रोथ होती है और बढ़ता चला जाता है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू दर रदी अल्लाह तआला अन्हो से रसूल से पूछा उन्होंने कि सदका क्या है, ठीक है। अबू दर रदी अल्लाह अन्हो ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि सदका क्या है। तो इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया ना कि सदका क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो जितना अल्लाह की राह में खर्च करेगा उससे कई गुना उसको जो है अजर मिलेगा, और अल्लाह के यहाँ बहुत है, यानी हम जितना इमेजिन कर भी नहीं सकते अल्लाह ताला कितना बढ़ा चढ़ा के हमें इसका अजर देंगे। तो सदकात का यहाँ हमें ये पता चल रहा है कि अल्लाह की तरफ से कितनी ज्यादा मोटिवेशन है हमारे लिए। हमें तरगीब दिलाई जा रही है कि हम अल्लाह की राह में अपने माल को लगाएं। इसमें फायदा किसका है? हमारा फायदा है। अल्लाह ताला को कोई जरूरत नहीं है हमारे सदकात की, हमें जरूरत है अल्लाह को सदका दे के अपने लिए आखिरत बनाने की। और इसी तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक की बात आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बहुत ही मोटिवेशनल ये बात है कि जन्नत के बहुत से दरवाजे हैं, जिनमें से बाबुल सलाह है, बाबुल जिहाद है, बाबुल रियान है। तो बाबुल सलाह तो हम सब समझते हैं ना कि ये जो बहुत ज्यादा नमाज पढ़ता है तो वह बाबुल सलाह से गुजारा जाएगा, जो बहुत ज्यादा रोजे रखता है तो बाबुल रियान से गुजारा जाएगा। और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उन्हीं में से एक दरवाजा जो है ना वो बाबु सदका के नाम से, तो उससे उस शख्स को बुलाया जाएगा जो कि दुनिया में अल्लाह की राह में बढ़ चढ़ के सदका दिया करता था। तो जब ये मुख्तलिफ अबवाब का जिक्र किया गया तो इसमें अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हो ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या कोई शख्स ऐसा भी होगा जिसे कि हर दरवाजे से बुलाया जाए? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अबू बकर, मुझे उम्मीद है कि वो तुम ही होगे।
تو اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے. یعنی کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے معاملے میں یہ تھا کہ وہ ہر چیز میں بازی لے جاتے تھے. تو ہمیں تو پتہ ہی ہے ان کے بارے میں. ایک جنگ کے موقع پر ایون حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سے جو اللہ کی راہ میں مال کا جب مطالبہ کیا گیا تو عمر رضی اللہ عنہ نے سوچا کہ آج تو میں نا ابو بکر رضی اللہ عنہ سے بازی لے جاؤں گا. اور وہ اپنے گھر کا آدھا سامان لے کر آ گئے. تو یعنی گھر کے سامان سے مراد یہ کہ جو بھی ان کی جمع پونجی تھی نا تو وہ آدھی لے کر آ گئے. تو جب آئے تو پہلے سے ہی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وہاں موجود تھے اور وہ سارا کچھ اپنے گھر کا سامان اور ساری جمع پونجی پہلے ہی لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے نا لا کر دے چکے تھے. تو عمر رضی اللہ عنہ نے اس وقت کہا کہ میں ابو بکر سے آگے نہیں نکل سکتا. تو یہ بات تھی نیکی کی راہ میں وہ ہمیشہ بہت آگے رہتے تھے. وہ مطلب کہ آپ کے سامنے ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جو کیریکٹر ہے، جو خوبصورتی ہے، سبحان اللہ، کہ انہوں نے دین کی خاطر کیا کچھ نہیں کیا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ صدقہ سب سے افضل ہے. ٹھیک ہے، کون سا کوشچن ہے بغیر. تو اس کا جواب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تو اس زمانے میں صدقہ کرے جبکہ تو خود تندرست ہو، تجھے محتاجی کا بھی ڈر ہو. ایسے زمانے میں صدقہ کرنا سب سے افضل ہے، اور اسے بخاری میں مینشن کیا گیا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 2 فرشتے آسمان سے اترتے ہیں. ایک کہتا ہے کہ خرچ کرنے والے کو بہترین بدلہ عطا فرما، اور دوسرا کہتا ہے روک کر رکھنے والے بخیل کے مال کو تلف کر دے. یہ بھی بخاری اور مسلم میں مینشن ہے. یعنی باقاعدہ وہ دعا دیتا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں پیسہ لگا رہا ہے اللہ اس کے پیسے میں برکت ڈال دے، اور جو بخیل ہے اللہ کی راہ میں روک روک کے پیسے کو رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ جو اس کا پیسہ ہے وہ بھی اس کا ختم ہو جائے، بے برکتی پیدا ہو جائے اس کے پیسے میں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن مومن کا سایہ اس کا صدقہ اور اس کا انفاق ہوگا. انفاق کا مطلب بھی آپ کو پتہ ہے اللہ کی راہ میں پیسہ لگانا ہوتا ہے. تو اب صدقہ جاریہ بھی اس کے اندر آتا ہے. سپوز ایک شخص نے کہا آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میرا باپ فوت ہو گیا اور اس نے مال بھی چھوڑا ہے لیکن کوئی وصیت نہیں کی، تو اگر میں اس کی طرف سے صدقہ کروں تو یہ کیا اس کی کوتاہیوں کا کفارہ بنے گا جو اس نے اس دنیا میں کی تھی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا ہاں ضرور. اسے باقاعدہ مسند احمد میں روایت کیا گیا. تو یہاں سے ہمیں کیا بات پتہ چلتی ہے کہ ہم اپنے لیے صدقہ تو کرتے ہیں، یہ ہمارے کب کام آئے گا؟ مرنے کے بعد. اب جو ہے مثال کے طور پر ہمارے جو والدین دنیا سے جا چکے ہیں تو ان کے لحاظ سے ہمارے لیے سب سے بڑی نیکی کیا ہے کہ ہم ان کے لیے بہترین جو نیکی کا اہتمام کر سکتے ہیں نا وہ صدقہ کرنا ہے. اس طرح سے کیا ہے کہ ہم اپنا بھی فیوچر بنا رہے ہیں. جو ہم اپنے والدین کے لیے جو ہم کر رہے ہیں، جو آلریڈی جو کہ جا چکے ہیں، ان کو فائدہ پہنچانے کے لیے، ان کا گناہوں کا جو ہے کفارہ کرنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم صدقہ دیتے ہیں. تو اس سے بہترین سودا پھر اور کیا ہوگا؟ اور یہ بھی بات ہمیں پھر پتہ چل رہی ہے کہ اگر ہم دے رہے ہیں صدقہ نا تو اس کا جو ثواب ہے وہ آخرت میں ہمیں ملے گا. تو یہ جی آپ کے سامنے آیت تھی، سود اور صدقہ کی حقیقت سے ریلیونٹ تھی، اور دونوں کے ریزلٹس میں کمپلیٹلی تضاد ہے کہ دونوں کاموں کے کرنے والے کی نیت اور غرض بھی ایون جو ہے وہ بالکل اپوزٹ ہوتی ہے. صدقہ دینے والا تو کسی معاوضہ کے بغیر اپنا مال دوسرے کو دیتا ہے، جبکہ سود میں کسی معاوضہ کے بغیر دوسرے کا مال لیا جاتا ہے. تو صدقہ کرنے والا محض اللہ کی رضا کے لیے اپنا مال صدقہ کرتا ہے، جبکہ سود لینے والا اپنے مال پر ناجائز زیادتی کرتا ہے. دونوں کا متضاد ہونا آپ کے سامنے، اپوزٹ ہونا اس آیت سے بھی واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ سود سے حاصل شدہ مال یا اس کی برکت کو مٹا دیتا ہے، اور صدقہ کرنے والے کے مال یا اس کی برکت کو بڑھا دیتا ہے. اور سود کا مٹانا اور صدقے کا بڑھانا آخرت کے لیے تو ہے ہی، مگر اس کے کچھ آثار دنیا میں بھی انسان آبزرو کر لیتا ہے، آ جاتے ہیں اس کی آبزرویشن میں. پس سود جو ہے نا جس مال میں شامل ہو جائے گا وہ مال خود بھی ہلاک اور برباد ہو جاتا ہے، اور اپنے ساتھ اچھے مال کو بھی لے جاتا ہے، جیسا کہ آپ کے سامنے سٹہ بازوں کا اور سود خوروں کا جو بازاروں میں عموماً حال ہوتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. کہ جیسے سپوز کل ایک شخص کروڑ پتی تھا اور آج وہ ایک ایک پائی کا محتاج ہو.
لیکن صدقہ ایسی چیز ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی اس کو بڑھاتا ہے بڑھاتا ہے بڑھاتا ہے، اس کی نشو و نما فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی ہم دنیا میں ایسے صدقہ کرنے والے بنے کہ اللہ تعالیٰ ہم ان خوش نصیب لوگوں میں سے کرے جن کو آخرت میں کوئی رنج و غم نہیں ہوگا۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب